औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं हूं इब्रार हुसैन एडवोकेट, और आज हम बात करेंगे उस एक्ट या उस बिल के ऊपर जो असम्बली में कल पेश हुआ है, और जिसमें सुप्रीम कोर्ट के रूल्स और प्रोसीजर को रेगुलेट करने के लिए, कानून साजी के लिए वो बिल पेश किया गया है। और ये बिल, जैसा कि आप लोगों को पता है कि एक ही दिन में इसकी तैयारी की गई और फ़ौरन ये पार्लियामेंट में पेश कर दिया गया। एक बहुत शार्ट सा एक्ट है और इसकी मुकम्मल तफसील आपके साथ डिस्कस करेंगे। इसमें बुनियादी तौर पे एक्ट के जो मकासद भी हैं उन्होंने ज़िक्र किया है, वो भी आपको बताएंगे। इसमें सुप्रीम कोर्ट पे कुछ कदगनें लगाई गई हैं प्रैक्टिस के हवाले से, 100 मोटो नोटिस के हवाले से, बुनियादी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों के ख़िलाफ़ जो 184(3) के ज्यूरिसडिक्शन थी सुप्रीम कोर्ट की, वो जो इख्तियार इस्तेमाल करती थी सुप्रीम कोर्ट, उसको रेगुलेट किया गया है। उस पर कुछ कदगनें और कुछ पाबंदियाँ लगाई गई हैं इस कानून में, और ये बिल पेश कर दिया गया है। अब अगर ये बिल जैसा कि कमेटी को भेज दिया गया है, कायमा कमेटी को, उसके बाद अगर ये कौमी असम्बली से पास हो जाता है और फिर सेनेट से भी पास हो जाता है और फिर प्रेसिडेंट भी इसको साइन कर देता है, तो फिर उसके बाद ये कानून की शक्ल इख्तियार कर जाएगा और ये बाइंडिंग होगा। लेकिन अभी इस कानून को कई मराहिल जो है वो तय करने हैं। तो इस एक्ट को या इस बिल को जो पेश किया गया है उसको नाम दिया गया है द सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल 2023, और इसमें सुप्रीम कोर्ट के रूल्स और प्रोसीजर जो है, जो सुप्रीम कोर्ट की कार्रवाई होती है उसमें जो सुप्रीम कोर्ट पहले ख़ुद रूल अपने बना सकती है, उसने अपने रूल्स बनाए हुए हैं। उस हवाले से पहली दफ़ा ये हुआ है कि एक पार्लियामेंट के ज़रिए एक्ट लाया गया है उसकी प्रोसीडिंग्स को रेगुलेट करने के लिए। तो इससे पहले ये है कि जो आईन पाकिस्तान है उसका आर्टिकल 191 जो है वो ये कहता है कि सुप्रीम कोर्ट आइन और कानून के तहत प्रैक्टिस और प्रोसीजर जो उसका होगा, जो तरीक़ाकार होगा काम करने का, उसके हवाले से रूल्स बना सकती है ख़ुद। अब देखना ये है कि ये आर्टिकल 191 कॉन्स्टिट्यूशन का है जो सुप्रीम कोर्ट को अपने रूल्स और प्रोसीजर ख़ुद बनाने का इख्तियार देता है। तो क्या इसको एक्ट को जो है एक्ट के ज़रिए इसको कर्टेल किया जा सकता है इन इख्तियारात को? ये एक कानूनी नुक्ता और सवालात हैं, ये काबिल बहस हैं, लेकिन फ़िलहाल हम बात करेंगे जो कानून पेश किया गया है, जो बिल पेश किया गया है उसके ऊपर। इसके बिल में जो बुनियादी तौर पे पहले इब्तदाइया या जो इसके अगराज़ व मकासद के तौर पे पेश किए गए हैं, जो कि पेश किए जाते हैं कि इस एक्ट की या इस कानून की ज़रूरत क्यों पेश आई, तो उसमें ये लिखा गया है कि क्योंकि मामला सुप्रीम कोर्ट के इख्तियार समाअत का है, आर्टिकल 183 और 100 मोटो का काफ़ी दिनों से ज़ेर बहस है मुख्तलिफ़ फोरम्स पे, और अपील ना होने की बातें की जा रही हैं कि अपील का हक़ इसमें नहीं होता जो 100 मोटो नोटिस लिया जाता है। इसी तरह जो दरख्वास्तें हैं अर्ली हियरिंग की या जल्दी समाअत के लिए जो गुजारी जाती हैं वकला की जानिब से मुख्तलिफ़ एमरजेंसी मैटर्स में, तो वो फ़िक्स नहीं होती बड़े लंबे लंबे अरसे तक, तो उस हवाले से भी ज़रूरत है। और तीसरी जो इसका मकसद बयान किया गया है वो ये है कि जो आर्टिकल 10 है आईन पाकिस्तान का, वो हर शहरी को समाअत का हक़ देता है, और उसके लिए वो कौंसल के हवाले से, वकील के हवाले से कुछ कानून साजी की गई है। तो उसके बाद इन अगराज़ व मकासद के बाद ये बिल की जो मतन है वो ये कहता है कि इन मकासद के हसूल के लिए जो मैंने आपको बताए हैं, ये ज़रूरी है कि कई प्रैक्टिसेस और प्रोसीजर जो सुप्रीम कोर्ट के हैं इनके लिए कानून साजी फ़ौरन की जाए, वो ज़रूरी है। इस बिल का नाम आपको हमने बता दिया, वो सेक्शन 1 में दिया गया है। इसी तरह सेक्शन 2 है, तो उसमें ये कहा गया है कि हर काज, हर अपील या जो भी मामला सुप्रीम कोर्ट के सामने आएगा और ऐसा बेंच वो बनेगा उसके ऊपर जो भी मामला आएगा या सुनेगा उसे, यानी बेंच की समाअत के हवाले से, कि जिसे कमेटी तश्कील देगी। यानी अब वो कमेटी भी का भी आगे जिक्र आएगा कि एक कमेटी बना दी गई, वो कमेटी जो है वो बेंच बनाएगी, और उस बेंच जो भी वो बेंच बनाएगी, जो भी मामलात सुप्रीम कोर्ट के सामने आएंगे, वो कमेटी का बना हुआ बेंच जो है वो सुनेगा, जिसमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और 2 सीनियर जजेस जो चीफ जस्टिस के बाद सीनियरिटी में आएंगे दूसरे और तीसरे नंबर पे, वो उस कमेटी का हिस्सा होंगे। और कमेटी का फ़ैसला वही होगा जो अक्सरीती होगा, यानी कि 3 मेंबरान हैं, तो अगर 2 कहते हैं, 2 की राय 1 है और तीसरे की अलग है, तो 2 की राय जो होगी वो लागू होगी।
اسی طرح سیکشن 3 جو ہے وہ آرٹیکل 84(3) کے حوالے سے ہے، جو اوریجنل اختیار سماعت ہے سپریم کورٹ کا، اس میں کہ ہر وہ معاملہ جو آرٹیکل 184(3) کے تحت آئے گا سب سے پہلے کمیٹی کے سامنے رکھا جائے گا جو اس ایکٹ کے تحت بنائی گئی ہے، اور اگر کمیٹی سمجھتی ہے کہ معاملہ پبلک امپورٹنس کا ہے اور بنیادی حقوق کی وائلیشن ہوئی ہے اور اس کا نفاذ کرنے کے لیے ضروری ہے، تو جو بنیادی حقوق آئین کے چیپٹر 1 اور 2 میں دیے گئے ہیں، اور بنیادی حقوق کا نفاذ اگر کمیٹی سمجھتی ہے کہ ضروری ہے اور بنیادی حقوق کی وائلیشن ہوئی ہے اور معاملہ پبلک امپورٹنس کا ہے، تو وہ ایک بینچ تب تشکیل دے گی پہلے، یعنی کہ اس معاملے میں آرٹیکل 84(3) کی جو جیورسڈکشن ہے سپریم کورٹ کی، اس میں کمیٹی نے یہ بھی پہلے فیصلہ کرنا ہے کہ کیا یہ بنتا بھی ہے پبلک امپورٹنس کا معاملہ یا نہیں ہے۔ دوسرے لفظوں میں پبلک امپورٹنس کے معاملات کے لیے ایک پرماننٹ بینچ پہلے اس کی قابل سماعت ہونے کے لیے بھی وہ کمیٹی ہی فیصلہ کرے گی کہ قابل سماعت ہے یا نہیں ہے، پھر اس کے بعد وہ بینچ کو دے گی، یعنی وہ بینچ اس پہ نہیں کرے گا جو بنے گا، بلکہ اس سے پہلے یہ کمیٹی اس کی قابل سماعت ہونے یا نہ ہونے کا جو ہے وہ فیصلہ کرے گی۔ اور جو بینچ بنے گا آرٹیکل 84(3) کی سماعت کے لیے جو معاملات ہوتے ہیں پبلک امپورٹنس کے یا دوسرے، تو ان کے لیے وہ بینچ جو ہے وہ کم از کم 3 رکنی ہوگا، اور اس میں جو ہے وہ کمیٹی کے ممبران بھی شامل ہو سکتے ہیں، وہ کم سے کم 3 ممبران پہ مشتمل ہوگا۔ اسی طرح جو اس کا سیکشن 4 ہے اس میں اپیل کے بارے میں بیان کیا گیا ہے، حالانکہ اپیل کے معاملے میں آئین میں پہلے سپریم کورٹ کی اپیل اور ریویو کے بارے میں آرٹیکلز موجود ہیں، لیکن یہاں پھر اس میں ایک ایکٹ کے ذریعے جو ہے وہ اضافہ کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ دیکھنا اب یہ ہے کہ سپریم کورٹ کیا اس ایکٹ کو مانتی بھی ہے یا نہیں مانتی، کیونکہ آرٹیکل میں پہلے آلریڈی اپیل کا حق موجود بھی ہے اور اپیل کے حوالے سے قانون سازی موجود بھی ہے۔ تو اس سیکشن 4 میں کہا گیا ہے کہ بینچ کے فیصلے کے خلاف 30 دن کے اندر اپیل ہو سکے گی، اور وہ اپیل جو ہوگی وہ 14 دن کے اندر سپریم کورٹ فکس کرے گی سماعت کے لیے، یعنی یہ نہیں ہے کہ اپیل دائر ہو جائے گی اور وہ پڑی رہے گی۔ تو جو بھی اس بینچ کے فیصلہ جو آرٹیکل 184(3) کا ہوگا، بینچ کا فیصلہ جو پبلک امپورٹنس کا یا سو موٹو نوٹس کا یا از خود نوٹس جسے ہم کہتے ہیں اس کا، وہ 30 دن کے اندر جو ہے وہ اپیل کا حق ہوگا پارٹی کے خلاف، پارٹی کو، اور وہ پارٹی جو ہے وہ اور سپریم کورٹ 14 دن کے اندر جو ہے اس کو فکس بھی کرے گی۔ تو آرٹیکل 184(3) کے حوالے سے یہ قانون سازی از خود نوٹسز کے حوالے سے بھی ہے، اور از خود نوٹس کا جو معاملہ ہے وہ اب ایسے ہوگا کہ از خود نوٹس جو لیا جائے گا وہ پہلے اس کمیٹی کو جائے گا، کمیٹی 3 ممبران کی جو ہوگی، جس میں 3 ہوں گے، ایک چیف جسٹس اور 2 جو سینئر جسٹس صاحبان ہوں گے، وہ فیصلہ کریں گے کہ یہ بنتا بھی ہے یا نہیں بنتا۔ اس کے بعد از خود نوٹس کے لیے وہ رکن وہ جو ہے وہ بینچ تشکیل دے گی وہ کمیٹی کہ کون کون اس میں شامل ہوگا اور کون نہیں ہوگا۔ تو یہ جو چیف جسٹس کا اختیار تھا بینچ بنانے کے حوالے سے اور از خود نوٹس لینے کے حوالے سے، اس کے اوپر یہ قدغن لگائی گئی ہے کہ اب نہ تو جو چیف جسٹس ہے وہ اپنی مرضی سے بینچ بھی نہیں بنا سکے گا، وہ کمیٹی بنائے گی، اور دوسرا یہ کہ اب اس بات کا تعین بھی کمیٹی کرے گی کہ یہ از خود نوٹس بنتا بھی ہے یا نہیں بنتا۔ اور اسی طرح جو ایک اور اس میں اس معاملے سے ریلیٹڈ نہیں ہے لیکن وہ اس قانون سازی میں ساتھ شامل کی گئی ہے کہ جو ارجنٹ نوعیت کی درخواستیں عموماً وکلاء کے جانب سے کوئی اپیل ہو سپریم کورٹ میں یا کوئی نظر ثانی ہو یا نگرانی ہو یا کوئی بھی صورت ہے کوئی بھی معاملہ ہو، تو اس میں ارجنٹ نوعیت کی انٹرم ریلیف جسے کہتے ہیں یا سٹے کے معاملات یا کوئی فوری نوعیت کی جن کی سماعت ضروری ہے، ضمانتیں وغیرہ، تو ان کے لیے بھی درخواستیں ارجنٹ ہیئرنگ کی جو ہیں وہ گزارنے کا کوئی قانون نہیں تھا، تو اگر گزاری بھی جاتی تھی تو وہ فکس نہیں ہوتی تھی، تو وہ بھی کی گئی ہے کہ وہ 14 دن کے اندر جو ہے وہ فکس ہوں گی۔ اور اس کا ایکٹ کی جو دفعات ہیں وہ باقی قانون بے شک ہوں، لیکن یہ بھی سیکشن 7 ہے اس کا کہ جو اس قانون کی دفعات ہیں وہ کوئی بھی ہائی کورٹ کا فیصلہ ہو یا دیگر قانون ہوں جو بھی ہوں یہ لاگو ہی رہیں گی۔ تو یہ قانون سازی کرنے کا بل جو ہے وہ پیش کیا گیا ہے، جس سے از خود نوٹس کا جو اختیار ہے چیف جسٹس کا وہ اکیلے چیف جسٹس کا اب نہیں ہوگا۔ اگر وہ از خود نوٹس کا کوئی معاملہ سپریم کورٹ کے پاس آئے گا تو وہ کمیٹی کے سامنے جائے گا، کمیٹی دیکھے گی کہ از خود نوٹس بنتا ہے یا نہیں بنتا۔
اگر بنتا ہے تو وہ اس کے اوپر بینچ تشکیل دے گی جو تین رکنی بینچ سے کم نہیں ہوگا، زیادہ ہو سکتا ہے کم نہیں ہوگا، اور اس حوالے سے جو ہے وہ اس کو اپیل کا حق بھی دیا گیا ہے از خود نوٹس میں کہ 30 دن کے اندر کوئی بھی پارٹی اگر اس از خود نوٹس کا جو فیصلہ ہوگا یا آرٹیکل 184(3) کا جو بنیادی حقوق سے متعلق درخواستیں ہوتی ہیں جو آئین میں دیے گئے ہیں، اس از خود نوٹس نہ بھی ہو تو ویسے بھی جو بنیادی جورسڈکشن ہے، اوریجنل جورسڈکشن جسے کہتے ہیں، جس کا اختیار سماعت صرف سپریم کورٹ کے پاس ہے، تو وہ اس کا جو ہوگا اپیل کا فیصلہ، اس کے خلاف اپیل کا حق بھی دیا گیا ہے جو 30 دن کے اندر ہو سکے گی اور 14 دن کے اندر فکس ہوگی۔